मैं अल्लाह का लाख लाख शुक्र करता हूँ कि मैं ठीक हूँ, क्योंकि मेरी टांग पे लगी है, जिनकी आंखों पे लगी है उनको क्या हुआ होगा। अस बुत मिलिट्री योर मिलिट्री बस रोडस तुम ये तरफ दस मिलिट्री ये तरफ बस रोडस दस पाँच ओठ नंबर शोप दस أس نماز پہ نماز پھر درا پورم جلوس جلوس درا تو پہ پکان تو وت اڑ ووت اہس آئے پہ سکوٹی فورس ہم کور اس پہ حملہ تو لٹھی چارج کر فائر لگے دیر ہیو بین سم رپورٹس ان دا میڈیا اباؤٹ فائرنگ بائی سیکورٹی ایجنسیز اینڈ ڈیتھس دا پولیس کیریڈ آؤٹ اے ڈیٹیلڈ بریفنگ اینڈ آئی ووڈ لائک ٹو اسٹرانگلی ریٹریٹ and categorically deny that any firing incident has happened in the state. پتہ کرک کم تم بس یہ ہسا گو صحیح زخمی تم روز بہت آرگی یل اس بہت تی پہ پھت مس چیز مانس وت اٹھ دہ اتھے پہ اس فرقہ ورقہ وی گھن کہین میں بھی تھوڑا آگے جا رہا تھا اور اس کے بعد انہوں نے مجھے ٹارگیٹ بنایا اور میری ٹانگ پہ جو رائٹ سائڈ کی انہوں نے ٹارگیٹ کیا اور میں وہیں پر گر گیا جب میں نے لیفٹ ہاتھ ایسے رائٹ ٹانگ پہ لگایا تو بہت بلڈ لاس ہو چکا تھا تبھی کسی نے جب میں آگے گیا تو کسی نے اسکوٹی پہ اٹھا کر مجھے ہاسپٹل لے گیا ڈاکٹر نے بولا ہے کہ یہ پورا کوٹریج اندر گیا ہے دا عید نماز ویئر آفرڈ ایٹ ڈفرنٹ ماسک اینڈ دا آفٹر دا پریئر دا کانگریگیشن ڈسپرسڈ پیسفلی وی جسٹ ہیو کپل آف مائنر لوکلائزڈ انسیڈنٹس آف لا اینڈ آرڈر وچ واز ہینڈلڈ ویری پروفیشنلی اینڈ دا پیپل آر ڈسپرسڈ The important factor is that in these incidents there is only a couple of injuries which have reported and otherwise the entire valley the situation is normal. ہمیں تو زخم لگی ہے جب ہم ٹھیک ہو گئے تو انشاءاللہ ہم پھر سے نکلیں گے اس جلسے میں شمولیت کرنے میں یہ تو مطلب مسئلہ حل گئے تو ہم اس پرٹیش جوری